أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، پردہ نشین خواتین ملت، ہر طرح کی بڑائی، بزرگی، کبریائی اسی اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے لائق و زیبا ہے، جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے، جس نے جن اور انس کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اور ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین کا شکر گزار بھی ہوں کہ جس نے مجھے اور آپ کو دین کی کچھ باتیں سننے اور سنانے کا موقع عنایت فرمایا، اور اس کے بعد میں مسجد رحمانی کے ذمہ داروں کا اور بنگلور دروس کے جو احباب ہیں ان کا بھی میں شکر گزار ہوں کہ وقتاً فوقتاً حالات کے حساب سے مختلف موضوعات پر اس قسم کے پروگرام منعقد کراتے ہیں جو ضرورت کے تحت لوگوں میں ایمان تازہ کرتے ہیں، اور لوگوں کی جو پیاس ہے اس پیاس کو بجھانے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ان تمام کی خدمات جلیلہ کو قبول فرمائے، آمین. معزز سامعین، آج کا یہ جو نصف روزہ پروگرام دو نشستوں پر مشتمل تھا، تو تقریباً ساری باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں، اور ابھی میری آخری تقریر ہے، کافی تھک چکے بھی ہیں آپ، ہے نہیں، عصر سے بیٹھے ہوئے ہیں اور عشاء کا وقت ہو چکا ہے. تو اب میں اپنے موضوع کو سمیٹتے ہوئے مختصر سے وقت میں آپ کے سامنے اپنی بات رکھنے کی کوشش کروں گا. میرا جو عنوان ہے مثالی مسلمان، اس عنوان کے تحت مجھے قرآن اور حدیث کی روشنی میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں.
سب سے پہلے میں نے قرآن مجید کی ایک مختصر آیت آپ کے سامنے پڑھی جس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین اسلام ہی سب سے پسندیدہ دین ہے، یہ اللہ کے نزدیک جو دین مقبول ہے، جو قابل قبول ہے، جو اللہ کے ہاں کل قیامت کے دن جو ہے لوگ کامیاب ہوں گے، وہ دین دین اسلام ہے۔ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اس دین کے علاوہ کسی اور دین کی پیروی کریں گے تو ایسی صورت میں کیا ہوگا، دنیا میں بھی نقصان ہوگا، آخرت میں تو نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوں گے۔ تو سب سے پہلے جو ہے اسلام، یہ جو بات دونوں آیتوں میں جو گزری ہے، اسلام کا معنی ہی اطاعت، فرما برداری اور اللہ کا مطیع و فرما بردار ہونا یہ ہے۔ قرآن مجید میں دیکھیں آپ، ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا اذ قال له ربه اسلم، جب بھی ابراہیم علیہ السلام سے کہا گیا کہ آپ فرما بردار بن جائیں، اطاعت کریں، ہر ہمیشہ جس جس حالت میں، جس جس موقع پہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ اطاعت کریں ہماری، فرما برداری کریں، اپنی خواہشات کے سامنے ہماری خواہش کو غالب کریں آپ، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں ابراہیم علیہ السلام نے جو کہا قال اسلمت لرب العالمین، میں فرما بردار ہو گیا، مطیع ہو گیا، اطاعت گزار بن گیا، جو سارے جہاں کا رب ہے، دونوں جہاں کا رب ہے، اس کا میں اطاعت گزار ہوں۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے کہی۔ اس کی مثال اللہ نے قرآن مجید میں بیان کی کہ وہ واقعہ معلوم ہے، قربانی کے موقع پہ آپ سنتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام جو ہے یہ قربانی جو ہے اسی کی یاد تازہ کرتی ہے کہ جب بچہ پیدا ہوا، ابراہیم علیہ السلام کو لڑکا اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ایک لمبی عمر کے گزر جانے کے بعد، پھر اس بچہ جب چلنے کے قابل ہو گیا، بھاگ دوڑ کے قابل ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ نے ایک خواب دکھلایا، کہا اے ابراہیم اس لڑکے کو تم کیا کرو، ذبح کرو، اس لڑکے کو ذبح کرو۔ ابراہیم علیہ السلام نے اس خواب کو بچے کے سامنے بیان کیا، کہا انی اذبحک فانظر ماذا ترى، میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں، تم کو ذبح کر رہا ہوں۔ تو باپ اور بچے دونوں کیا ہے، قال یا ابت افعل، اے ابا جان آپ جس خواب کو دیکھے ہیں اس کو کر گزریے، ہوگا کیا نتیجے میں، ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، مجھے آپ جو ہے اس معاملے میں اللہ کے ہاں صبر کرنے والا پائیں گے۔ فلما اسلم وتله للجبین، دونوں کا اس خواب کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا ہے، آخر میں کہا اللہ تعالیٰ نے وناديناه ايا ابراهيم قد صدقت الرؤيا، آسمان سے ندا آئی کہ تم نے ہمارے خواب کو سچ کر دکھایا۔ تو میرے اس واقعے کو نقل کرنے کا مقصد کیا ہے کہ ہم جو ہے اطاعت گزار کیسے بنیں، ہر حالت میں، چاہے ہم اللہ تبارک اس کام سے راضی ہو یا نہ ہو، لیکن جس کام کا اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے اس کے ہم مطیع و فرما بردار ہو جائیں ہر ہمیشہ۔ اس لیے کہ ایک مسلمان کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ ہم ہر اس کام کو انجام دیں جس کام سے اللہ راضی ہو جائے، ہر اس کام سے اپنے آپ کو دور رکھے، بچا کے رکھے جس کام سے اللہ ناراض ہوتا ہو اور اس کی ناراضگی کا سبب بنتا ہو، ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھا کرے، یہی ایک مسلمان کا زندگی کا مقصد ہے۔ اس مقصد کو سمجھنا چاہیے ہر ہمیشہ کہ ہم کیسے ایک مثالی مسلمان بنیں۔ تو یہ مثالی مسلمان زندگی کے مختلف مراحل ہیں، زندگی کے مختلف گوشے ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں شریعت کے اندر، عبادات، معاملات، سماجی، سیاسی، اقتصادی، نجی زندگی، زندگی کے مختلف پہلو ہیں، ہر زندگی کے پہلو میں ایک مثال بنیں، ایک اعلیٰ نمونہ پیش کریں کہ میں مسلمان ہوں لیکن معاملات میرا ایسا ہے، میں مسلمان ہوں میری زندگی گھریلو ایسی ہے، میں مسلمان ہوں میری عبادت ایسی ہے۔ ایک مسلمان کی پوری زندگی، قرآن مجید نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس معاملے میں کیا ہے، ہمارے لیے اسوہ ہے، نمونہ ہے، زندگی کا ہر پہلو نمونہ ہے۔ یہ نمونہ جھلکنا چاہیے زندگی میں، یہ پیمانہ اللہ کے رسول کو بنا کر اپنی زندگی اسی طرز پر گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو میں آپ کے سامنے ایک مثالی زندگی کیسے ہوتی ہے اس کے کچھ نمونے بیان کرتا چلوں گا۔ سب سے پہلے
جو بات ہمیں شروع سے لے کر دنیا میں وجود میں آنے سے لے کر قبر میں جانے تک جس کا پیغام اللہ اور اس کے رسول دنیا میں دیتے ہیں وہ کلمہ توحید ہے. سب سے پہلے اس دنیا میں آنے سے لے کر انسان کے دنیا سے رخصت ہونے تک جس بات کی تلقین بارہا قرآن مجید کرتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کرتے وہ یہ عقید توحید انسان کا ہمیشہ مضبوط ہو. اللہ نے کہا فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ کہ سب سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ کو کیا کریں ایک مانیں اکیلا مانیں سارے معبودان باطلہ کا انکار کریں. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ صرف یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ کا اقرار کریں معبودان باطلہ کا آپ انکار نہ کریں, نہیں, پہلے لا الہ سارے معبود کا جو ہے انکار کریں پھر اس کے بعد اللہ معبود حقیقی کا اقرار کیا جائے. یہ اللہ تبارک تعالیٰ قرآن مجید میں کہتا ہے اس طرز پہ توحید کو اپنانا چاہیے. توحید کیا ہے؟ عموماً یہاں ہمارے اکثر حضرات جو ہے قال اللہ وقال الرسول کو ماننے والے ہیں, اہل حدیث ہیں براہ راست کن اپنی مسجد ہے, تو توحید کیا ہے؟ توحید کیا ہے؟ اللہ کو ایک ماننا. توحید کی قسمیں کتنی ہے؟ جی تین قسمیں, ربوبیت, الوہیت, اسماء و صفات. بس یہی توحید کا پورے کا پورا پیمانہ ہے, بعد میں چل کر سب کرے جا ہم ہے نہیں. توحید کی یہ تین قسمیں اپنا لیں, بعد میں جو ہے مشرک کا کام بھی کر سکتے ہیں, فاسق بھی بن سکتے ہیں, دھوکہ باز بھی بن سکتے ہیں, سب کر سکتے ہیں, سب چلے گا. نہیں, صرف توحید اچھا ہونا چاہیے. کیوں بھائی؟ من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس نے لا الہ الا اللہ کا دخل الجنہ جنت میں داخل ہو جائے گا. اس لیے کہ اہل حدیث سے تو دلیل بہت پختی یاد رہتی ہے, جو مطلب کی ہے وہ پختی یاد رہتی ہے نہیں. تو یہ کہیں گے تو کیا کلمہ توحید اچھا ہو باقی سب صفر بن جائیں تو کیا کامیاب ہو جائیں گے؟ نہیں. اس کو مثالی مسلمان نہیں کہتے. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو مقام دیا ہے واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا, اس کی بنیادی پہل کیا ہے؟ اللہ نے کہا ان ابراہیم کان امہ, ایک شخص کو پوری امت سے تعبیر کیا. کیوں؟ اس بات کو انہوں نے کہا ہے من وعن, اس میں پورے کھرے اتر کر دکھلایا. ہم توحید کا جب اقرار کرتے ہیں تب اسی صورت میں کیا ہے, سب سے پہلے میری زندگی میں جھلک ہونی چاہیے توحید کی کہ اللہ کو میں کیسے اقرار کرتا ہوں, کیسے اس کی وحدانیت کو تسلیم کرتا ہوں, کیسے اس کو میں نے معبود حقیقی بنایا ہے. وہ چیزیں جھلکنی چاہیے اپنی زندگی میں. جب زندگی میں اثرات چھوڑیں گے آپ, آپ کا چلنا, آپ کا پھرنا, اٹھنا, بیٹھنا, دوست و احباب سے تعلقات, کیا حکم اللہ تعالیٰ دیتا ہے توحید میں ہمیں کہ ہم کیسے لوگوں کو جوڑیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کہا نہیں, آپ کے اطراف جو جمع ہو رہے لوگ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ آپ نرم زبان کیا ہے, گفتگو آپ کی اچھی ہے. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ, کبھی آپ کے اطراف جمع نہیں ہوتے لوگ. یہ چیز جھلکنی چاہیے. غیروں کے ساتھ سلوک کیسا ہو, یہ چیز ہونی چاہیے. تو سب سے پہلے جس بات کو ہمیں اپنانا ہے وہ توحید کو ہے, اور سارے مسائل کا حل اللہ کی ذات سے کرے. اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ, ساری چیزوں کا, پریشانی ہو, خوشحالی ہو, اچھائی ہو, بیماری ہو, مصیبت ہو, سب چیزوں میں اللہ تبارک تعالیٰ کو تسلیم کرے. تو میں نے شروع میں کہا سب سے پہلے کلمہ توحید کو اپنائیں, اس کے بعد کیا ہے تین قسمیں جان لیں تو توحید میں کامیاب ہے نہیں. ہاں بھائی, پھر اللہ تبارک تعالیٰ کیا کرتا ہے, اولاد کسی کو دیتا ہے, کسی کو نہیں بھی دیتا, کسی کو دونوں دیتا ہے, کسی کو ایک دیتا ہے. للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا وَإِنَاسَ وَيَجْعَلُ مَنْ يَشَاءُ عَقِيمًا, سارے دیتا ہے. ہاں, یہ اللہ کی تقسیم ہے. ہماری تقسیم کیا ہے؟ خالی مرد بچے ہو گئے تو بہت اچھا مجھے نہیں. ہماری تقسیم کیا ہے؟ ہمارے پاس کیا ہے, لڑکے ہو گئے تو بہت اچھا ہے, لڑکیاں نہیں چاہیے. یہ نظریہ پنپتے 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 حال کیا ہوا معلوم آج کو؟ ہم جنس پرستی کی شادی جو ہے وجود میں آئی, آئی نہیں آئی؟ انڈیا میں قانون پاس ہوا نہیں ہوا؟ ہاں, عقیدہ ٹکرایا نہیں. صرف ہم کیا کیے, ربوبیت, الوہیت, اسماء و صفات, بس تعریف پڑھ لیا, اللہ کو رب مانے, معبود ماننے, پھر اسماء و صفات اللہ کے نام اور اسماء کے ساتھ اس سے کیا کریں, وسیلہ پکڑ لیں, بس اتنا ہی. لیکن بعد میں کیا ہوا, نتیجہ کیا نکلا؟ ہم جنس پرستی وجود میں آئی, آج قانونی طور پر اس کو کیا کیا گیا, پاس کیا گیا نہیں کیا گیا. ہاں, پھر کیسے بھی رب کو مانیں گے ہم؟
کیسے ہم معبود حقیقی بولیں گے اس کو. تو عقیدہ جو ہے انسان کا چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بالکل پکا ہونا چاہیے. اس لیے کہ مشرک بہتر تھے ہمارے سے. فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. وہ جو ہے پریشانی کے عالم میں کیا کرتے, خالص اللہ کو پکارا کرتے تھے. فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ, جب ان کو جھر جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ نجات دے دیتا, اس کشتی کے ڈاواڈول ہونے سے سمندر میں پھر نکال دیتا, خشکی کی طرف لاتا, اذا ہم یشرکون, پھر شرک کرنے لگتے. لیکن ہم کیا کر رہے ہیں, ہمارا دوسرا رخ ہے, ہمارا کوئی اور رخ اللہ کے ساتھ ہے, ہمارا دوسرا پہلو کسی اور کے ساتھ ہے. تو یہ جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ کے ہمیشہ توحید کو جو ہے اس قسم سے اپنا ہے جس کا مطالبہ اللہ ہم سے کرتا ہے. اسی لیے اللہ نے کہا اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین. اللہ نے جیسے چاہتا ہے ویسے ہم بن کے دکھائے. یہ نہیں کہ ہماری چاہت اللہ کی چاہت پر مقنع, اللہ کی چاہت پر ہم کیا کریں, ویسے اپنے آپ کو مثالی بنانے کی کوشش کریں. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ, صحابہ اکرام کی پوری زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے, تو یہ ایسے مثالی انسان ایک مسلمان اپنے آپ میں مثالی کردار پیدا کر سکتا ہے. اس کا ایک دوسرا پہلو جو اپنے آپ میں ایک مسلمان ایک مثالی کردار ادا کرے گا, اس میں یہ ہے کہ ہر ہمیشہ قرآن و سنت کو اپنا متمح نظر رکھے, پوری زندگی جو ہے قرآن و سنت کے موافق گزارنے کی کوشش کرے. اس کے عبادات ہو, معاملات ہو, سماجی ہو, سیاسی ہو, زندگی کا ہر پہلو قرآن و سنت کے مطابق اپنے آپ کو گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ترکت فیکم امرین, دو چیزیں میں تمہیں چھوڑ جا رہا ہوں, ہے نہیں, قرآن اور سنت کو مضبوطی سے لازم پکڑو. تو یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے لازم پکڑنے سے ہم صرف نماز میں نہیں, روزے میں نہیں, زکوٰۃ میں نہیں, آپ کیا ہے میراث میں بھی پکڑیں, شادی بیاہ کے مسائل میں بھی کریں, زندگی کیسے گزارنا ہے معاشیات کے نظریں پکڑیں, پھر تجارتی زندگی میں بھی قرآن حدیث کے پہلو کو غالب رکھیں, اس کے احکام اس کے اصول و ضوابط کے مطابق اپنی تجارت کرنے کی کوشش کریں, تب چل کے اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو ایک مثالی بنائے گا. آپ کا گھرانہ, خاندان, آپ کا کردار, آپ کی گفتگو ساری مثالی بن کر ابھرے گی. تو یہ قرآن و سنت کو لازم پکڑنا چاہیے. تیسری جو چیز ہے وہ یہ کہ مسلمان فرائض کی ہر ہمیشہ پابندی کرے, ادائیگی کرے, فرائض کی پابندی کرنا چاہیے. جو حدیث جبرائیل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کے سوال پر جواب دیا کہ اسلام کس کو کہتے ہیں, کہا اللہ تبارک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادتین کو کہا. سب سے پہلا نمبر ہے شہادتین کا اقرار کرنا, جو ابھی اس سے پہلے میں تشریح کیا, کلمہ توحید. پھر اس کے بعد نماز قائم کرے, زکوٰۃ ادا کرے, رمضان کے روزے رکھے, بیت اللہ کا اگر طاقت ہو تو حج کریں. اس سلسلے میں تفصیلی گفتگو اس سے پہلے کے مقررین نے آپ کے سامنے کی ہے. تو یہ کیا ہے, ایک مسلمان کو اپنی مثالی کردار ایک مثالی نمونہ بننے کے لیے ضروری ہے کہ وہ فرائض کی پابندی کرے, اس کی کیا ہے پابندی کرے, اس میں اس کی اہمیت کو سمجھے اور ہر ہمیشہ اس پہلو کو مد نظر رکھے اور ساتھ ساتھ اپنے اہل و عیال کو اس میں شامل کرے. قو انفسکم و اہلیکم نارا, اس میں اپنے اہل و عیال کو بھی ساتھ ساتھ جو ہے شامل کرتا جائے. چوتھا جو پہلو ہے وہ چوتھی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایک مثالی کردار کے لیے جو سب سے اہم ہے, ایک مسلمان کا با اخلاق ہونا, با کردار ہونا, ایک مسلمان کا خصوصیت کے ساتھ جو قال اللہ و قال الرسول کا ڈنگا بجاتے ہیں, اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے امتی ہیں, ہم اہل حدیث ہیں, ہم سلفی ہیں, ہم فلاں ہیں, تو جتنا آپ دعویٰ کریں گے اس دعوے کے طور پر ثبوت بھی پیش کریں, اپنا ثبوت بھی دکھلائیں کہ میری عبادت کیسی ہے, میری تجارت کیسی ہے, میرے اخلاق میرے بیوی بچوں کے ساتھ کیسے ہیں, میرے پڑوسیوں کے ساتھ کیسے ہیں, میرے دوست و احباب کے ساتھ کیسے ہیں, میرا قرض کا معاملہ کیسا ہے, شادی بیاہ کا معاملہ کیسا ہے. یہ سارا کردار جھلکنا چاہیے, اس لیے کہ دعویٰ سب سے زیادہ ہے کہ ہم اللہ کے رسول کے قریب ہیں. سب سے زیادہ صحابہ اکرام کے منہج کو ماننے والے ہیں, ان کی طرز زندگی اپنانے والے ہیں, ہم جو ہے سنت اور سنت کی اتباع کرنے والے ہیں. تو لہٰذا ضروری ہے کہ آپ جتنا دعویٰ کر رہے ثبوت بھی اتنا ہی پیش کرنا پڑے گا, ورنہ اپنے دعوے میں کھوکھلے ثابت ہو جائیں گے. تو یہ جو ہے جس کا کردار بہت ضروری ہے, یہ بے شمار احادیث قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں کہا البر حسن الخلق, نیکی کیا ہے اچھے اخلاق ہے. اچھے اخلاق کیا ہے, سب سے پہلے آدمی کو اس کی جو شخصیت ہے شخصیت کا ارتقاء کرنا چاہیے, اس کی بڑھوتری نشو نما, اس کی شخصیت کو نکھارنا چاہیے.
شخصیت کا اندازہ کیسے ہوتا ہے انسان کو، ایک مسلمان کو، اس کی اپنی زبان سے۔ قولوا قولا سدیدا، اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا گفتگو کریں تو اچھی گفتگو کریں، بھلی کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، بھلی گفتگو کریں یا پھر خاموش رہیں۔ تو یہ جو ہے انسان کی گفتگو سے پتہ چلتا ہے کہ اس کی شخصیت کس کی حامل ہے، اچھے کردار کا حامل ہے، برے اخلاق کا مالک ہے، کس قسم سے اس کی گفتگو ہوتی ہے، اس کی گفتگو سے کیا لوگوں کو ٹھیس پہنچتی ہے یا اس کی گفتگو سے موتی جڑتے ہیں، سارا پتہ کس سے ہوتا ہے؟ انسان کی اس کی اپنی گفتگو سے۔ تو اسی لیے گفتار اچھی ہونی چاہیے، پھر اس کے بعد کیا ہے، اس کا کردار۔ جو بات آپ کر رہے ہیں کیا صرف میں جو گفتگو کر رہا ہوں وہ آپ کے لیے ہے یا میرے لیے بھی ہے؟ سب سے پہلے اس گفتگو کا حامل کیا ہے، میں بنوں گا، میرے اندر وہ اخلاق آنی چاہیے، میرے اندر وہ کردار آنا چاہیے کہ میں اپنے آپ میں جو سوچتا ہوں، جو پسند کرتا ہوں، سامنے کے والے کے لیے بھی وہی سوچے، وہی پسند کرے، وہی چیز اس کو بھی کہے۔ تو سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ آدمی کے اندر جو چیز میں اپنے لیے پسند کروں، اپنے لیے چاہوں، اپنے لیے سوچوں، وہی چیز سامنے والے کے لیے بھی کروں گا میں۔ میں ایسا نہیں کہ میرے یہ اپنے لیے مفاد پرستی، میں اپنا دیکھوں گا، میں اپنے لیے پسند کروں گا، میں اپنے لیے چاہوں گا، لیکن سامنے والوں کے لیے برا کروں گا، برا سوچوں گا، برا سمجھوں گا، برا جو ہے عام کروں گا، یہ نظریہ نہیں چلے گا، یہ نہیں ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شخصیت جو ہے با اثر جو ہوئی ہے وہ سب سے زیادہ یہی کہ آپ نے جو کچھ کہا سب سے پہلے آپ نے عمل کیا۔ دنیا والوں کے سامنے دعوت پیش کرنے سے پہلے 40 سالہ زندگی کے اندر یہی اخلاق آپ کو کام آئے۔ آپ لوگوں نے کہا صفا پہاڑی پر، لوگ کیا کہتے ہیں مجھے، کہا آپ صادق ہیں، آپ امین ہیں، میری ہر بات پر لوگ سچ کہیں گے۔ لوگوں نے کہا نہیں، آپ کبھی جھوٹ نہیں بولتے، آپ کی ہر بات کو ہم تسلیم کریں گے۔ آپ نے جب کہا کہ صفا پہاڑی کے پیچھے سے لشکر حملہ ہونے والا ہے، آور ہونے والا ہے، تو کیا کریں گے آپ؟ کہا سچ ہے، اس لیے کہ آپ نے کبھی جھوٹ بولا نہیں ہے۔ تو دعوت پیش کر رہے ہیں آپ، توحید کی دعوت کو عام کر رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے کیا ہے کہ ہم اپنے کردار کو بنانے کی کوشش کریں، ہم اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، ہم گفتگو ایسی کریں گالی گلوچ کے ساتھ نہیں، ہر ہمیشہ سوچ اچھی رکھیں، خیالات اچھے رکھیں، دل صاف رکھیں ہمیشہ۔ دل جب صاف رہے گا ساری چیزیں انسان کی سب صاف رہتی ہے۔ تو پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے، ان اخلاق میں سب سے زیادہ جو کردار کا حامل ہوتا ہے وہ یہ کہ آدمی کیا ہے، سب سے زیادہ اپنی زبان سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ کتنا اچھے اخلاق کا حامل ہے۔ زبان گفتگو اچھی کرے گالی گلوچ کے ساتھ، ایسی ایسی گفتگو جو آپ کی شخصیت پر اثر انداز ہو، دھبا لگائے، ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کو بچنا چاہیے۔ یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ازواج مطہرات گواہی دیا کرتے تھے کہ آپ کس شخصیت کے حامل ہیں، کن کن جو ہے صفات کے حامل ہیں آپ، ہے نہیں ہے؟ ہاں، سب سے اچھا انسان کون ہے، جو بیوی کے ساتھ مردانگی دکھائے، نہیں، ہاں، جو بیوی کے ساتھ مردانگی دکھائے سب سے اچھا انسان ہے۔ طاقت کہاں آزمانا، 4 دیواری کے اندر، اس کو پہلوان کہتے ہیں۔ کس کو بولتے ہیں پہلوان؟ مرد کے ساتھ لڑو، کمال ہوتا پہلوان کا، ہے نہیں؟ بیوی کے ساتھ لڑنے والا، بولیے، بیوی کو لڑنے مارنے والا بہادر آدمی، نہیں، سب سے بہادر آدمی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلی وحی کے موقع پہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ پریشان ہو کے عالم میں آئے تو تسلی کون دی اس وقت؟ ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سنہری حروفوں میں لکھے جانے کے قابل ہیں۔ کہا نہیں، کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقرئ الضیف وتعین علی نوائب الحق۔ یہ صفات بیوی نے گواہی دی، اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ کے اچھے ہونے کی دلیل کون دیں گے؟ بیوی دے گی، آپ کی گھر والے دیں گے۔ سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے ساتھ اچھا ہو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وانا خیرکم لاہلی، اور میں اپنے اہل و عیال میں سب سے اچھا اور سب سے بہترین آدمی ہوں۔ تو جتنا ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول کا متبع ہوں، سنت کا پابند ہوں، کتاب و سنت کے ماننے والے ہیں، ہم سلفی ہیں، ہم فلاں ہیں، ہاں دعویٰ بالکل صحیح ہے، لیکن دعوے کے ساتھ ساتھ ثبوت چاہیے، دعوے کے ساتھ ساتھ ثبوت چاہیے۔
ثبوت کیا ہے کہ آپ کی زندگی کے جو چلتا پھرتا نمونہ بنے آپ. اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. تو یہ اسوہ ہم جب اپنائیں گے تو اپنی زندگی میں جھلکنا چاہیے. ہم اپنے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتے ہیں, ہم اپنے اگر پڑھا رہے ہیں تو اسی صورت میں شاگردوں کے ساتھ کیسا ہے, میں کسی جو ہے کمپنی کا ایک مالک ہوں تو اپنے رعایا کے ساتھ کیسا سلوک کروں گا, اپنے جو ہے کام کرنے والوں کے ساتھ کیسا کروں گا. اللہ نے جو بھی جس کو بھی ذمہ داری ہے اگر وہ سلفی ہے تو اسی صورت میں ماتحت کے ساتھ کیسا سلوک کرے گا. یہ رویہ اچھا ہونا چاہیے, زبان اچھی ہونی چاہیے, سوچ اچھی ہونی چاہیے, خیالات اچھے ہونے چاہیے, اور ہر چیز ہماری یہ ہے کہ ہم بولنے سے پہلے کر کے دکھلائے کہ میں با اخلاق ہوں, میں با کردار ہوں, میں اچھے صفات کا حامل ہوں. میری زبان سے جو گفتگو نکلے گی وہ میری چلتا پھرتا نمونہ بن کر نکلے گی. یہ نمونہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑے ہیں, تو لہذا سب سے زیادہ ہمیں اس بات کو اپنانے کی ضرورت ہے اور ہمیں پھیلانے کی کوشش کرنی چاہیے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. تو یہ بہترین اخلاق جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے, تو یہ اپنانے کی ضرورت ہے اپنی زندگی میں. اور ساتھ ساتھ اخلاق کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے جن چیزوں کو اپنائیں اخلاق میں, اپنی زبان اچھی رکھے, معاملات صاف رکھے. معاملات کے سلسلے میں آپ نے سنا ہے, معاملات کی ہمیشہ صفائی رکھے, کبھی زندگی میں دھوکہ دینے کی کوشش نہ کریں. اس لیے کہ آج ہم دھوکہ دیں گے, آج ہم بہادر مانے جائیں گے, لیکن حشر کی عدالت میں سب ختم ہو جائے گا, ساری چیزیں جو ہے سامنے آئیں گی. آج دھوکہ دوں گا میں, آج کسی کا مال غصب کروں گا, ساری چیزیں سامنے آئیں گی, سب جو ہے ختم ہو جائیں گے. اور جو میں نیکیاں کروں گا وہ نیکیاں بھی ضائع ہو جائیں گی, جو نیکیاں بھی ضائع ہو جائیں گی, کوئی فائدہ نہیں ہوگا. لہذا اللہ نے جو زندگی دی ہے اس زندگی کی قدر کرتے ہوئے ہم ان ساری چیزوں کو صاف و شفاف رکھنے کی کوشش کریں, اس لیے کہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. ہمیشہ اچھے اخلاق کا حامل ایک مسلمان کو ہونا چاہیے. تو لہذا سب سے زیادہ جس بات کی ضرورت ہے کہ ہم ایک مثالی مسلمان, تو لہذا ہمارا کردار بھی مثالی ہو. ہم مختلف فیلڈ کے جو ہے اپنے اندر کام کرنے والے, مختلف جو ہے سارے لوگوں کی الگ الگ جو ہے فیلڈ ہے. جیسے کوئی عالم ہے تو کوئی جو ہے استاد ہے, تو کوئی جو ہے کمپنی میں جاب کرنے والا ہے, تو کوئی ڈاکٹر ہے, کوئی فلاں ہے. تو یہ کوئی چیزیں جو ہے جو سب نے کیا ہے وہ کوئی منع نہیں ہے اسلام میں, لیکن کیا کرے, اسلام میں کیا ہے یہ چیز ہے کہ آپ جو ہے ایک ڈاکٹر ہے تو ایک ڈاکٹر کیسے ایک مسلمان ڈاکٹر بنے. آپ کے اندر ہمدردی ہونی چاہیے, آپ کے اندر خیر خواہی ہونی چاہیے, آپ کے اندر تڑپ ہونی چاہیے, آپ کو انسانیت کی فلاح بہبودی پر کام کرنا چاہیے. تو یہ چیز ہونی چاہیے. تو ہر آدمی ہر میدان میں یہ سوچ کر کام کرے کہ میرے اخلاق سے جو ہے اسلام کا پیغام عام ہو, اس کی نشر و اشاعت ہو, وہ پھیلانے کا ایک ذریعہ بن جائے, یہ سوچنا چاہیے. تو اس سوچ کے تحت اپنی زندگی گزارنی چاہیے. تو لہٰذا ضرورت ہے کہ ہم ایک مثالی مسلمان بنیں. تو یہ کچھ اشارتیں میں نے جو ہے آپ کے سامنے نکات رکھے کہ ہم ان چیزوں کو اپنا کر اپنے آپ میں ایک مثالی کردار ادا کرنا چاہیے. تو لہٰذا ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو اپنی زبان سے دعویٰ کرنے کے بجائے عملی زندگی میں ان ساری چیزوں کو اپنانے کی ضرورت ہے جو ہم اپنے اخلاق سے, اپنے کردار سے, قرآن و سنت کو اپنا کر عقیدہ توحید کے ذریعے سے, فرائض کی ادائیگی سے ہم کیا کریں, لوگوں میں عام کریں کہ ہم اسلام کو ماننے والے ہیں. ہمارا یہ پیغام ہے. اللہ تبارک تعالیٰ یہ حکم دیتا ہے, چاہے اپنے رہو چاہے غیر رہو, ہر ایک کے ساتھ بھلائی کا سلوک کرنے کا ہمیں حکم دیتا ہے. بس انہی چند باتوں پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے اسلام اور ایمان کی حالت میں زندہ رکھے, جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو, سوء خاتمہ سے محفوظ فرمائے. آمین. آخر میں پھر دوبارہ اپنی جانب سے اور ساتھ ساتھ تمام لوگوں کی جانب سے میں جو ہے شکر گزار ہوں, علماء اکرام کا بھی, سامعین کا بھی, اور ساتھ ساتھ مسجد کے ذمہ داروں کا بھی, اور بنگلور دروس کا بھی میں شکر گزار ہوں کہ جیسے میں نے کہا حالات کے حساب سے, موقع کے لحاظ سے, اور مختلف موضوعات پر بہترین شکل میں علماء اکرام کے بیانات رکھے جاتے ہیں جو لوگوں کو اپنی پیاس بجھاتے ہیں, اس سے لوگ اپنا ایمان بھی تازہ کرتے ہیں اور سامنے آنے والے جو ایام ہیں ان سے فائدہ بھی اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان تمام لوگوں کو اجر جزیل سے نوازے اور یہ ساری نیکیاں کل قیامت کے دن میزان حسنات میں شمار فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.